who told that how Hindustan is funding, planning and carrying out the terrorist acts in Balochistan. This cowardly, ghastly attack against our children on 21st May. This is that actual cruel, evil face of फितनातुल हिंदुस्तान. और फिर 21 मई को 6 मासूम फूलों को, ये पाकिस्तानी बलूचिस्तान के बलोच भी पूछ रहे हैं कि क्या इसका ताल्लुक है इस दहशतगर्दी का बलोचियत से. इसलिए हम कह रहे हैं कि ये फितनातुल हिंदुस्तान है, इसका कोई ताल्लुक नहीं है बलोचियत से. पाकिस्तान ने भारत की स्टेट स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दी की तफसीलात दुनिया के सामने पेश कर दी. भारत 20 साल से रियासती दहशतगर्दी की पॉलिसी जारी रखे हुए है. खुजदार हमले में फितनाल हिंदुस्तान मुलव्वस है. हमला भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ की सरपरस्ती में हुआ. दहशतगर्दों के बुज़दिलाना हमले में 6 बच्चे शहीद हुए. दहशतगर्दों को हमले के खतरनाक नताइज भुगतना होंगे. भारत बलूचिस्तान में बदअमनी फैलाना चाहता है. भारत खित्ते में अमन को सबोताज कर रहा है. दहशतगर्दों को फंड्स फराहम करता है. मुख्तलिफ गिरफ्तार दहशतगर्दों ने भारतीय पुष्पनाही का एतराफ भी किया. हम दुनिया को बता रहे हैं कि भारत खित्ते में दहशतगर्दी का मरकज है. अफगानिस्तान अदम इस्तेहकाम की भारतीय साजिश का आलाकार ना बने. अफगानिस्तान अपनी सरजमीन पर दहशतगर्दों की पनाहगाहें ना बनने दे. जब हम भारत को जवाब दे सकते हैं तो क्या इन दहशतगर्दों को नहीं संभाल सकते. DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी की न्यूज ब्रीफिंग. कहा दहशतगर्दों को बलूचिस्तान की तरक्की हजम नहीं हो रही. दहशतगर्द अपने मकसद में कभी कामयाब नहीं हो सकते. दहशतगर्दों को भी पता है वो कभी बलूचिस्तान को अलहदा नहीं कर सकते. फितनाल हिंदुस्तान बलूचिस्तान की तरक्की का दुश्मन है. नहीं चाहता बलूचिस्तान तरक्की करे. भारत और फितनाल हिंदुस्तान पाकिस्तान का कुछ नहीं बिगाड़ सकते. फितनाल हिंदुस्तान का ताल्लुक बलूचिस्तान से नहीं सिर्फ भारतीय आकाओं से है. बलूचिस्तान हमारे भाई और दिल का टुकड़ा है. ये बलोचों की जंग नहीं, ये भारत की प्रॉक्सीज हैं. महरंग बलोच दहशतगर्दों की प्रॉक्सीज हैं. इसका चेहरा दुनिया के सामने आ गया. जाफर एक्सप्रेस ऑपरेशन में हलाक दहशतगर्दों की लाशें मांगने महरंग बलोच आई. महरंग बलोच कौन होती है लाशें मांगने वाली? दहशतगर्दों की लाशें लवाहिकीन के हवाले की गई. उन्होंने बहुत सी assumptions की थी ना. आए, रिजल्ट देख लिए, दोबारा शॉक करने दोबारा आ जाए. हम तैयार हैं. इंडिया का मीडिया, सोशल मीडिया और वहाँ की पॉलिटिकल एलीट ऐसे है जैसे वहाँ पे कोई ईद का दिन हो गया. उनका मीडिया, सोशल मीडिया इस खुजदार के हिनियस कावर्डली अटैक पे कैसे सेलिब्रेट कर रहे हैं. फितनाल हिंदुस्तान ने जो उधर जाफर एक्सप्रेस पे हमला किया था, उसकी जो वीडियो थी विच वॉज ओनली विद दिस फितनाल हिंदुस्तान के दहशतगर्दों के पास, वो पूरी दुनिया में कौन सा इलेक्ट्रॉनिक मीडिया जो दिखा रहा है अभी. भारत ने एक जारियत का नतीजा देख लिया. दोबारा शौक है तो हम तैयार हैं. भारत को दोबारा कोई गलतफहमी, घमंड है तो आजमा ले. भारत को बार बार कह रहे हैं हिमाकत ना करना, हम कभी भी नहीं झुकेंगे. भारत हक़ाइक़ को तस्लीम करे. पाकिस्तान ने दुश्मन का मुंह काला कर दिया. पूरी कौम दुश्मन के खिलाफ मुत्तहिद और सीसा पिलाई दीवार है. 24 करोड़ इंसानों का पानी बंद करने की बात कोई पागल ही कर सकता है. DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी की न्यूज ब्रीफिंग. कहा भारत दहशतगर्दी को पाकिस्तान के खिलाफ बतौर हथियार इस्तेमाल कर रहा है. हमारे पास भारतीय दहशतगर्दी के नाकाबिले तरदीद शवाहिद मौजूद हैं. जनवरी 2024 से अब तक 4664 दहशतगर्दी के वाक़यात हुए. ऑपरेशन में 1018 दहशतगर्दों को हलाक किया गया. सिक्योरिटी फोर्सेस रोजाना 150 से ज़ायद इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस कर रही हैं. पाकिस्तान ने दहशतगर्दों की स्पेस को सुकेड़ना शुरू कर दिया. भारत में मायूसी की कैफियत है, इसलिए मीडिया पर आकर चीख रहे हैं. हजारों लाखों सोशल मीडिया अकाउंट्स भारत से ऑपरेट किए जा रहे हैं. ये सब डिसइंफो लैब से प्रोपेगेंडा चला रहे हैं. भारतीय मीडिया और सोशल मीडिया पर काबिल वक्त चीजें शेयर की जाती हैं. भारतीय मीडिया पाकिस्तान में दहशतगर्दी पर शादियाने बजाता है. कौन सा मुल्क है जो दहशतगर्द हमलों पर जश्न मनाता है? भारत में आजाद मीडिया का कोई वजूद नहीं. सारा मीडिया रियासत के कंट्रोल में है. मियांवाली एयरबेस हमला हो या जाफर एक्सप्रेस वाकया, भारतीय मीडिया एक रोज कबल ही इशारे देना शुरू हो जाता है. खुजदार में दहशतगर्दी का अफसोसनाक वाकया पेश आया. दहशतगर्दों ने मासूम बच्चों को निशाना बनाया. ये हमला बस पर नहीं, हमारे इक़दार पर था. दहशतगर्दों ने स्कूल के मासूम बच्चों को निशाना बनाया. फितनाल हिंदुस्तान इस हमले में मुलव्वस है. वफाकी सेक्रेटरी दाखिला खुरम आगा की न्यूज कॉन्फ्रेंस. कहा कि खुजदार हमले में भारत मुलव्वस है. वाक़े में मुलव्वस अनासर को इंसाफ के कटहरे में लाया जाएगा. वज़ीर आज़म ने नेशनल एक्शन प्लान की तश्कील नौ कर दी. सिक्योरिटी फोर्सेस काम कर रही हैं. दहशतगर्दों का खात्मा होगा.
آئندہ مالی سال کا بجٹ پیش کرنے کی تاریخ میں تبدیلی۔ آئندہ مالی سال کا بجٹ عید کے بعد 10 جون کو پیش کیا جائے گا۔ اس سے پہلے 2 جون کو بجٹ پیش کرنے کی تیاری کی گئی تھی۔ رواں مالی سال کا قومی اقتصادی سروے 9 جون کو جاری کیا جائے گا۔ ذرائع وزارت خزانہ کے مطابق IMF سے بجٹ مذاکرات فائنل نہیں ہو سکے۔ وزیر اعظم نے معاشی ٹیم کو فوری طور پر طلب کر دیا۔ IMF کے ساتھ بجٹ اہداف طے کرنے کے لیے مزید وقت درکار ہے۔ IMF مشن کے دورہ پاکستان میں مذاکرات مکمل ہو گئے ہیں۔ آئندہ مالی سال کے اہداف ورچوئل مذاکرات میں طے کیے جا سکتے ہیں۔ ذرائع پاک فوج نے بہترین حکمت عملی اور دلیری سے بھارت کو شکست دی۔ دشمن قیامت تک اس ہار کو یاد رکھے گا۔ فتح اللہ تعالیٰ کی خاص مہربانی ہے۔ قوم کو ایک بار پھر مارکہ حق میں فتح پر مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا تقریب سے خطاب، کہا مری روڈ انٹرچینج جناح اسکوائر منصوبہ اعلیٰ کارکردگی کا بہترین نمونہ ہے۔ منصوبے کو مقررہ مدت میں مکمل کیا گیا۔ خوزدار اسکول بس پر حملے کے 2 اور زخمی طالب علم شہید۔ فتنہ ہندوستان کے دہشت گردوں کے حملے میں زخمی حیدر اور طالبہ ملائکہ جانبر نہ ہو سکیں۔ شہید ہونے والے طلبہ کی تعداد 6 ہو گئی۔ شہداء میں 5 طالبات اور 1 طالب علم شامل۔ ذلت آمیز شکست اور ہزیمت کے بعد بھارت بزدلانہ کارروائیوں پر اتر آیا۔ بھارت بلوچستان اور KP میں دہشت گردی کے لیے اپنی پراکسیز کا استعمال کر رہا ہے۔ سیکورٹی ذرائع اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے خوزدار میں اسکول پر بس حملے کی شدید مذمت۔ اسکول بس پر حملہ بزدلانہ اور شفاقانہ اقدام ہے۔ سلامتی کونسل ارکان کو متاثرہ خاندانوں، حکومت اور پاکستانی عوام سے دلی ہمدردی کا اظہار۔ کہا ہر قسم کی دہشت گردی عالمی امن و سلامتی کے لیے سنگین خطرہ ہے۔ دہشت گردی کے تمام اقدامات مجرمانہ اور ناقابل جواز ہیں۔ دہشت گردی کے منصوبہ سازوں اور مالی معاونین کو پکڑنا ضروری ہے۔ تمام ممالک اپنی ذمہ داریوں کے مطابق پاکستان کے ساتھ فعال تعاون کریں۔ پولینڈ کی خوزدار میں اسکول کے بچوں پر دہشت گرد حملے کی مذمت۔ پولش سفیر کا معصوم جانوں کو نشانہ بنانے والے تشدد کے خلاف عالمی اتحاد پر زور۔ بولے کوئی بھی وجہ گھناؤنے اقدام کی جواز نہیں بن سکتی۔ پاکستان کی بھارتی وزیر اعظم کے اشتعال انگیز الزامات کی سختی سے تردید۔ مودی کے الزامات بے بنیاد، اشتعال انگیز اور غیر ذمہ دارانہ ہے۔ بھارتی قیادت کے بیانات علاقائی کشیدگی کو سیاسی مقاصد کے لیے ہوا دے رہے ہیں۔ بھارت کے بیانیے سے خطے کے امن کو خطرہ ہے۔ پاکستان دہشت گردی کے خلاف عالمی کوششوں کا سرگرم شراکت دار ہے۔ پاکستان امن کا خواہاں ہے، تاہم دفاع کے لیے پوری طرح تیار ہے۔ کسی بھی مہم جوئی کا منہ توڑ جواب دیا جائے گا۔ ترجمان دفتر خارجہ کا بیان، عالمی برادری سے بھارتی الزامات اور رویے کا نوٹس لینے کا مطالبہ۔ کہ بلوچستان میں انڈین انوالومنٹ ہے اور یہ فتنہ ہندوستان ہے یہاں پہ جو آپریٹ کر رہا ہے خوزدار کا، جس میں دوبارہ ہمارے بچوں نے قربانی دی، اور بھارت جو بزدل دشمن ہے مارکہ حق اور آپریشن بنیاد المرصوص میں ایک شکست فاش کے بعد اب وہ سافٹ ٹارگٹ پہ آ گیا ہے۔ تمام پولیٹیکل پارٹیز، تمام ادارے اب مل کے بلوچستان میں امن بحال کریں گے اور دہشت گردی کے اس ناسور کو فتنہ ہندوستان کو انشاءاللہ جڑ سے اکھاڑیں۔ بلوچستان میں دہشت گردی میں بھارت ملوث ہے۔ یہ پراکسیز کے ذریعے بلوچستان کو عدم استحکام کو شکار کرنا چاہتے ہیں۔ خوزدار واقعے میں ہمارے بچوں نے قربانی دی۔ مودی کا بلوچستان سے کیا تعلق، وہ اپنی تقریروں میں کیوں ذکر کرتے ہیں؟ وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ کی میڈیا سے گفتگو، کہا بھارت کو آپریشن بریان المرصوص میں عبرت ناک شکست ہوئی۔ مارکہ حق میں ہارنے کے بعد بھارت سافٹ ٹارگٹ پر آ گیا۔ پوری قوم متحد ہے۔ بھارت کے ہر وار کا مقابلہ کریں گے، ملک سے دہشت گردوں کا خاتمہ کریں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے بلاول بھٹو کی ملاقات، ملکی سیاسی اور معاشی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ بلاول بھٹو نے پاک بھارت کشیدگی کے حوالے سے کیے گئے رابطوں بارے آگاہ کیا۔ ملکی داخلہ اور خارجی سیکورٹی پر بھی بات چیت۔ وزیر اعظم نے کہا امید ہے آپ کی قیادت میں یہ وفد پاکستان کا موقف اور بیانیہ بھرپور اور مؤثر طریقے سے دنیا کے سامنے پیش کرے گا۔ بلاول بھٹو سرداری نے ان پر اعتماد کرنے اور پاکستانی وفد کی قیادت سونپنے پر وزیر اعظم کا شکریہ ادا کیا۔
پاکستانی موقف کو اجاگر کرنے اور بھارتی جارحیت اور اشتعال انگیز ایجنڈے کو دنیا کے سامنے رکھنے کے حوالے سے وزیر اعظم سے رہنمائی لی۔ سہولی دہشت گردوں کے اہل غزہ پر وحشیانہ حملے جاری، 24 گھنٹوں میں مزید 85 فلسطینی شہید، درجنوں زخمی ہو گئے۔ شہادتوں کی مجموعی تعداد 53,800 تک جا پہنچی۔ فرانس، برطانیہ اور کینیڈا کی فلسطینیوں کی حمایت، اہل غزہ پر اسرائیلی بربریت کی مذمت۔ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو بوکھلاہٹ کا شکار، کہا کہ میکرون، کیئر سٹارمر اور مارک کارنے انسانیت سے عاری انسان ہیں، ان کو انصاف اور انسانیت کی سمجھ نہیں ہے۔ یورپی رہنما حماس کے پروپیگنڈا سے دھوکہ کھا گئے۔